بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ میں ہوں نوید یوسفی، آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل پراپرٹی منڈی آن لائن۔ آج میں کافی دنوں کے بعد اپنے سبسکرائبر، اپنے ویورس کے سامنے لائیو ہوں اور سامنے ہوں۔ جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب کیا ہے اور مجھے انہوں نے لائیو نہیں دیکھا، ان کے سامنے آیا ہوں۔ میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے میرا چینل سبسکرائب کیا، میری ویڈیو کو لائک کرتے ہیں اور شیئر کرتے ہیں، میں آپ کا شکر گزار ہوں۔ اور جنہوں نے چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر لیں، کیونکہ میرے چینل کے اوپر پراپرٹیاں ایسی بھی ہیں جو ایز اے ڈیلر میں اپلوڈ کرتا ہوں، اور ایسے بھی ہیں جو ڈائریکٹ مالکان کی طرف سے میں اپلوڈ کرتا ہوں۔ تو آپ کو یہاں سے سیلر، پرچیزر اور ڈیلر، ہر قسم کی تینوں کیٹیگری کے لوگ یہاں سے میرے چینل سے آپ کو مل رہے ہیں۔ تو پھر ایک بار میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ آج میں جو آپ کو ویڈیو بنا کے دے رہا ہوں، اس ویڈیو کا مقصد یہ ہے کہ مجھے اپنے ایک معزز کلائنٹ کے لیے ضلع قصور، ضلع ساہیوال اور ضلع اکاڑا کے اندر، تین اضلاع کے اندر 25 ایکڑ زمین ضرورت ہے، 22 سے 27 ایکڑ بھی ہو سکتی ہے، اور ایسی زمین جو 15 لاکھ روپے سے 25 لاکھ روپے تک کی پر ایکڑ ان کا بجٹ ہونا چاہیے، زیر زمین پانی میٹھا ہو، راستے پر ہو، ریکارڈ کمپیوٹر ہو۔ ایسی زمین جس بھی دوست کے پاس ہو، یہ سامنے میرا نمبر چل رہا ہے، مجھے اس نمبر پر آپ مکمل ڈیٹیل واٹس ایپ کریں، آپ کی نوازش ہوگی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میرے ایک دوست ہیں، وہ بھی ہمارے کلائنٹ ہیں، بابر ملک صاحب، ان کی ایک پراپرٹی ہے لاہور سے شیخوپورہ کی طرف جائیں، کوٹ عبد المالک سے موڑ افتاباد سے جانب جنوب 4 کلومیٹر کے فاصلے پر 25 ایکڑ زمین، اگر 29 ایکڑ بھی لینا چاہیں تو وہ بھی مل جائے گی، اگر 25 ایکڑ لینا چاہیں تو مل جائے گی۔ زمین کے اندر 22-24 کھمبے بھی ان کے اپنے ہیں، ٹرانسفارمر اپنے ہیں، ایک کنٹرول شیڈ بنا ہوا ہے اس کے اندر، جس کا 1,76,000 روپے پر منتھ کرایہ ملتا ہے، اور ایک سائڈ پہ اس کے اندر بھاڑا، اس بہانے کے اندر ڈیرا بھی ہے، فارم ہاؤس بھی ہے، بہت مراعات ہے اس کے اندر، تھاری اپنے ٹرانسفارمر لگے ہوئے ہیں، جنریٹر لگے ہوئے ہیں، سب کچھ سمیت وہ سیل کر رہے ہیں۔ 1,25,00,000 روپے ان کی ڈیمانڈ ہے، ان کا نمبر بھی سامنے سکرین پر نظر آ رہا ہے، بابر ملک صاحب کا، ان کے ساتھ ڈائریکٹ آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ میں میں نے اس ویڈیو کا، جو ان کی 25 ایکڑ زمین 1,25,00,000 روپے جس کی ڈیمانڈ ہے، اس کا لنک بھی میں نے ڈسکرپشن میں بھی دے دیا اور کمنٹ بھی نیچے کر دیا ہے، آپ اس پہ سے دیکھیں گے تو پورا ویڈیو، آپ پورا ایڈریس بھی دیکھ سکتے ہیں۔ تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو ضرور دبائیے گا، تو تاکہ میں دوسری جو ویڈیو اپلوڈ کروں وہ آپ کو اسی طرح سے نوٹیفکیشن ملتا رہے۔ پراپرٹی منڈی آن لائن یوٹیوب چینل کے ساتھ ساتھ ہم نے ایک چینل بنایا ہے پراپرٹی منڈی، اس کا لنک بھی سامنے نظر آ رہا ہے، آپ اس کو بھی سبسکرائب کر لیں۔ اس کے اوپر ہم نے شہری پراپرٹیاں اپلوڈ کرنی شروع کی ہوئی ہیں، یہ چینل ہمارا ایگریکلچر پراپرٹی کا ہے۔ آپ پاکستان میں کہیں بھی پراپرٹی سیل کرنا چاہتے ہیں تو پورے پاکستان سے، کیونکہ اس چینل کے اوپر سبسکرائبر موجود ہیں، ہمارے پاس ابھی ہمارا نیٹورک پورے پنجاب میں بھی نہیں ہے، ہم پھیلا رہے ہیں نیٹورک کو کہ ہمیں قابل بھروسہ آدمی پورے ملک سے مل جائیں گے تو ہم پورے ملک سے پراپرٹی اپنے چینل پر اپلوڈ کریں گے۔ فی الحال پنجاب کی پراپرٹی اپلوڈ کرتے ہیں۔ اگر آپ کو کہیں بھی زمین ضرورت ہے، کہیں بھی سیل کرنا چاہتی ہیں، تو چینل کے اوپر جو سبسکرائبر ہیں وہ پورے ملک سے ہیں، آپ کی پراپرٹی پورے ملک سے، کہیں بھی آپ سیل کرنا چاہیں تو سیل ہوگی۔ اگر آپ پورے ملک میں کہیں بھی چاہتے ہیں تو آپ کو پراپرٹی ہمارے چینل کے ذریعے مل سکتی ہے۔ آپ اگر ہم سے پراپرٹی لینا چاہتے ہیں، ہمارے ذریعے سیل کرنا چاہتے ہیں، تو سکرین پہ میرا نمبر چل رہا ہے، آپ اس نمبر پر رابطہ کریں، آپ کو اپنی مرضی کی، اپنے بجٹ کے اندر، پنجاب میں، ملک میں کہیں بھی آپ پراپرٹی لینا چاہتے ہیں، آپ کو انشاءاللہ پراپرٹی مل جائے گی۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ نگہبان۔